नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि जो नया कानून आ रहा है गैर कानूनी असले के हवाले से, उसके साथ आपका लाइसेंसी असला भी किसी तरीके से मुंसलिक हो रहा है। और क्या आप ये जानते हैं कि जो लाइसेंसी असला है, लाइसेंस हैं, स्पेशली ख़ास तौर पे कताब वाले असला लाइसेंस, जो रिन्यू नहीं हो सके, और या फिर जिन लोगों के जमा हैं और उनकी कोई वेरिफ़िकेशन नहीं आ सकी, और जिनकी वेरिफ़िकेशन आ गई है, उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं वो बात ये कर रहे हैं कि हमें, जैसे कि हुकूमत ने ये कहा है कि ये नया कानून आ रहा है, उसमें असला सरेंडर करना का होगा। मैं पंजाब सरेंडर इलिसिट आर्म्स एक्ट 2026, जिसके बारे में बताया गया कि ये जैसे लागू होगा, ईद के बाद लागू होना था, होगा तो ये आपको आपको गैर कानूनी असला जमा कराना होगा। तो जिन लोगों के लाइसेंस रिन्यू नहीं हुए, किताब वाले से उसमें कन्वर्ट नहीं हुए, क्या वो लाइसेंस भी या वो असला भी गैर कानूनी हो जाएगा? अगर गैर कानूनी वो असला हो जाता है या नहीं हुआ, और या फिर जिन लोगों के नहीं हो पा रहे, तो क्या वो अपना असला जो है सरेंडर करने से पहले या सरेंडर करने की बजाय, क्योंकि उन्होंने पैसों से ख़रीदा हुआ बड़ा कीमती है असला उनका, क्या वो असला डीलर को थ्रू प्रॉपर चैनल, जैसे कि एक तरीक़ेकार था पहले वो ख़रीदते थे, उसी तरीके से उसको क्या वापस सेल कर सकते हैं? ये सब जानेंगे हम आज की वीडियो में, इसके सवालात का हम जवाब देंगे। जितने जवाबात हमारे पास हैं वो देंगे, वरना हम इसके अगली चैप्टर की बात करेंगे। ये आज हम बात कर रहे हैं, चैप्टर 12 है हमारा आज का चैप्टर, चैप्टर 12। चैप्टर 11 आपने देख लिया था, अब ये चैप्टर 12 है, और इसमें जो हो सका हम आपको जवाब देंगे। इससे पहले कि वीडियो शुरू हो, आपसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें, और जो कमेंट्स आपके पास कोई राय हो, जो एक मुनासिब राय हो, वो हमने ज़रूर देनी है। तो मैं शुरू करता हूँ एक ना कमेंट से, जो हमारे वॉल के ऊपर है, यूट्यूब की वॉल के ऊपर। वो कहते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम, आपके वीलॉग देखते हैं, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलती है। सर, आपने असला लाइसेंस वेरिफिकेशन के बारे में कहा है कि 20 या 25% लाइसेंस की वेरिफिकेशन हुई है। मैंने एक अपने इसमें चैप्टर में बताया था कि वो लाहौर का बताया था मैंने। सर, बाकी जो 75% लाइसेंस हैं वो प्रोसेसिंग में हैं या रिजेक्ट हैं, ठीक है? अगर रिजेक्ट है तो इनका क्या फ्यूचर है, और इन लोगों को क्या करना चाहिए? और जिनके पास इन असला लाइसेंस पर इ इन इन लाइसेंसेस पर इन लाइसेंसेस असला लाइसेंसेस पर असले का इंदराज है, और वो 25 या 30 सालों से टोकन टैक्स लगवा रहे हैं, ये क्वेश्चन है बड़ा अहम। लगवा रहे हैं, क्या इनको भी कोई रिलीफ मिलेगा? वो वो उन इस असले को फ़रोख्त कर सकते हैं, मतलब उसको असला डीलर को, या हुकूमत के पास ही जमा करवाना है? प्लीज़ इस पे लीगल राय दरकार है। बड़ा अहम सवाल है, इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। तो इसका जवाब मैं जो है ना, वो ये पहले तो मैं ये बता दूँ, इसका जवाब हम देते हैं आपको। मैं आपको ये पहले बता दूँ कि असल में हुआ ये था कि ये जब स्कीम आई, आपने असला जमा करवाया, ये मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन दोबारा बता दूँ नाज़रीन के लिए, बहुत सारे हमारे नए व्यूअर्स भी हैं, उनको भी ये जानना चाहिए। वो ये है कि जब ये गवर्नमेंट ने ये कहा 2015 में कि आप किताब वाले असला लाइसेंस को की जगह ना आप ले जाएँ, ये वो जो है, तो कार्ड वाला जब असला लाइसेंस की बारी आई, तो उस वक्त हुआ ये कि लोगों ने जाके जमा करा दिए, और उसमें से बहुत सारे लोगों की अभी तक शिकायत हैं कि हमारा असला लाइसेंस जो है हमारा बिल्कुल ठीक था, हम 20-20 साल से हम टिकटें लगा रहे हैं, और लेकिन हमें वेरिफिकेशन नहीं हुई, हमारा कार्ड वाला नहीं बना। तो अब ये जो मार्च और फिर ये 3-4 महीने जो अभी अभी दिए थे, इसमें भी अभी यही वाली शिकायत है। इसके हवाले से मुझे एक डीसी ऑफ़िस के ज़राए ने बताया कि जनाब, जो दरख्वास्तें जो थीं हमारे पास जो आई थीं, उसमें कुछ 16-17 हज़ार या कितनी कुछ बता रहे, जिसमें उन्होंने बताया जनाब 25% जो 26% जो है ना, वो हमने वेरीफ़ाई हुई हैं, और बाकी जो है वो रिजेक्ट कर दी हैं। और फिर ये भी हमें इत्तला मिली कि वो कमिश्नर ऑफिस के कुछ लोगों ने यह कहा जी, इसको इसको असला लाइसेंस के हवाले से तमाम प्रोसेस को स्टक कर दिया गया, उसको रोक दिया गया बाहुकुम हुकूमत। मेरे पास भी ये इन्फॉर्मेशन है। लेकिन ये जो एक बात है, ये वाली जो भी क्वेश्चन है कि जनाब, हम 15-15 साल से 20-20 साल से
کروا رہے ہیں کیا جمع کروا رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ ہمیں بتائیں کہ ہماری وہ لیگل پوزیشن کیا ہے۔ مجھے کچھ لوگوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا جی دیکھیں کہ جیسے کہ ایل ڈی اے میں ماضی میں کچھ کرپشن ہوئی تھی، اب تو خیر جو موجودہ ڈی جی ہیں طاہر فروخ صاحب، انہوں نے جو کمپیوٹرائز کا جو پروسیس ہے وہ تقریباً پورا کرا دیا۔ یہ پروسیس شروع کیا تھا موجودہ جو چیف سیکرٹری ہیں پنجاب زاہد اختر زمان صاحب نے، یہ اس کا کمپیوٹرائز کا سلسلہ شروع کیا تھا جب وہ ڈی جی درمیان میں کھٹاس میں پڑ گیا۔ تمام ڈی جی تھوڑا تھوڑا کرتے رہے، لیکن یہ طاہر فروخ صاحب نے آگے بھرپور طریقے سے کیا۔ تو خیر یہ اس سے میں بات کرتا ہوں، اس میں نا بہت سارے لوگوں کی فائلیں بوگس ملی، گھر بنے ہوئے ہیں، نقشے پاس ہوئے ہیں، بوگس نکلی تھی۔ اس سے پہلے یہ جب اس سے پہلے بھی ماضی میں تھوڑا سا یہ بات پیچھے لے جاتا ہوں، اس سے پہلے نا جب ڈی جی عمر رسول تھے ان کے دور میں بھی یہ والی چیزیں ہوئیں کہ بوگس فائل کے اوپر پلاٹ الاٹ ہے اور گھر بھی بنا ہوا وہ۔ تو عمر رسول صاحب کے دور میں ایک بونافائیڈ کمیشن تشکیل دیا گیا تھا کہ اس میں یہ چیک کریں گے اگر کسی نے کے پاس گھر بنا ہوا ہے اور اس نے ایل ڈی اے کو فیس جمع کرائی ہے سرکاری طور پہ، ٹھیک ہے نا، اگر آپ نے ایل ڈی اے کو فیس جمع کرائی ہے تو سرکاری طور پر، تو وہ آپ کو جو ہے نا بونافائیڈ کمیشن میں بھیج دیں گے، پھر وہاں پہ اس کو بندے کو کہتے ہیں جائے بونافائیڈ کا یہ پرچیزر ہے تو لہٰذا اس کا پلاٹ دیا۔ تو اب اسی طرح وہ لوگ یہ مجھ سے ڈسکس کر رہے تھے کہ ہم نے جو فیسیں جب 10 سال 20 سال جو سرکاری ڈاکخانوں میں جا کے جمع کرائی ہیں، اس وقت یہ اصل لائسنس چیک کیے جاتے تھے اور کوئی اس پہ اعتراض نہیں کرتا تھا، اور ہم باقاعدہ دکھاتے تھے اگر ہم کہیں ٹریول کر رہے ہیں، کبھی شکار کے لیے جا رہے ہیں تو ہم اپنا اصلہ لائسنس دکھایا کرتے تھے اصلاح طلب کرنے پہ، کبھی کسی نے اس کے اوپر آبجیکشن نہیں کی تھی۔ وہ اس لیے نہیں کی تھی، تو اب آ کے آپ نے ہمارے ان کو جعلی قرار دے دیا۔ تو میرے دوستو میں آپ کو یہ ایک بات بتا دوں، وہ ہوا یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں، میں اب پھر بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ پہلے آپ اسلحہ خریدتے تھے جب اسلحہ ڈیلر سے، تو آپ لائسنس بھی اکثر اسلحہ ڈیلر ہی بنوا کے دیتے تھے، اور اس میں سے بیشتر یہ ہوتے تھے کہ اسٹیمپ والے وہ ہفتے کا ٹائم ہفتے بعد آپ کو دے دیا، اور کوئی ویریفیکیشن کا کوئی طریقہ کار نہیں تھا، تو آپ نے جا کے ڈاک خانے سے ٹکٹ لگوانی شروع کری، ٹکٹ لگ رہی ہے، آپ جمع کرا رہے ہیں اور چل رہا ہے معاملہ۔ جب یہ نادرا کا سسٹم آیا، آئی ڈی کارڈ کا سسٹم آیا، اندراج کا سسٹم آیا، انہوں نے ویریفیکیشن کے لیے متعلقہ ڈی سیز کو بھیجا آپ کا لائسنس۔ جب ڈی سی کے پاس لائسنس گیا، ڈی سی نے تو اپنے کھاتے دیکھنے، اس کے عملے نے اسلحہ برانچ ہے باقاعدہ ایک اے ڈی سی جو ہے ہیڈ کوارٹر، وہ ڈیل کرتا ہے ہر ڈی سی آفس میں، تو انہوں نے جب اپنے کھاتے دیکھے، پرانے رجسٹر نکالے، اس کے اندر اگر آپ کا اندراج ہے تو اس کو ویریفائی کر دیا، جس کا اندراج نہیں نکلا اس کو کر دیا۔ لیکن آپ کا کوشچن بھی ایک اپنی جگہ ایک اہمیت رکھتا ہے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ میں بہت جلد متعلقہ بلکہ ہوم ڈپارٹمنٹ سے اس کا معلوم کروں گا کہ وہ آپ کے اس کوشچن کا کیا جواب دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کے بعد دوسرا جو آپ کا کوشچن تھا کہ ہم سیل کر سکتے ہیں، سیل کرتے ہیں، یہ واقعتاً ایک نیا سوال ہے، اور میرا بھی اس طرف دھیان نہیں گیا تھا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری اسلحہ جو ہے بڑا قیمتی ہے، لاکھوں روپے کا اسلحہ ہے، ٹھیک ہے جی، اب وہ ہمارا جینون ہے اور لائسنس ہی ہے، لیکن کتاب والا لائسنس ہے، ہم کسی وجہ سے نہیں کروا سکے اور کنورٹ نہیں کروا سکے، یا ہمارا ویریفائی نہیں ہو رہا، لیکن ہمیں 10 سال جو ہم نے اس کی فیسیں جمع کرائی ہیں، تو اس کا کیا بنے گا؟ آپ وہ ہم کیا، تو اس کا جواب بھی میں آپ کو جو آنے والے چیپٹر میں دوں گا۔ اچھا، اب یہ انہوں نے ان کا یہ کوشچن ہے کہ انہوں نے کہا جناب ایپ کے ذریعے ہوتے ہیں، یہاں پہ بھی جو ایپ کے ذریعے تو نہیں ہے یہ، کیونکہ سینسٹیو معاملہ ہے، آپ نادرا سے جا کر رینیول کرانی ہے، اور رینیول فیس جو ہے وہ بڑھ گئی ہوئی ہے، وہ ہم میری بات ہوئی ہے، میں نیکسٹ جو ویڈیو کروں گا اس کے اندر وہ پوری رینیول فیس اور نئی فیس، یہ ساری فیسوں کا ایک چارٹ جو صحیح انفارمیشن ہے وہ لے کر آئیں گے، اور وہ ہم آپ کو وہ پیش کریں گے۔ تو آج ذرا وقت کم ہے، تو میں آپ سے اجازت چاہوں گا، بہت جلد ملیں گے نئے کنٹینٹ اور باقی سوالات کے جواب کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔